مقبوضہ کشمیر کا تنازعہ، متحدہ عرب امارات نے بھارت کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ نئی دہلی میں تعینات اماراتی سفیر نے مقبوضہ کشمیر کی خود مختار حیثیت کو ختم کرنے کے مودی سرکار کے فیصلے کو بھارت کا اندرونی معاملہ قرار دیا ہے۔ بھارتی میڈیا کی جانب سے فراہم تفصیلات میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ متحدہ عرب امارات نے مقبوضہ کشمیر کے لیے بھارت کے آئین کے آرٹیکل 370 کے خاتمے کے معاملے پر رد عمل دیتے ہوئے اسے بھارت کا اندرونی معاملہ قرار دیا۔ بھارت میں تعینات متحدہ عرب امارات کے سفیر ڈاکٹر احمد نے اس معاملے پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ بھارت کی سرکار نے آرٹیکل 370 ختم کر کے مقبوضہ کشمیر کے معاملات میں بہتری لانے کی کوشش کی ہے۔ یہ پہلا موقع نہیں جب کسی ملک نے کسی ریاست کے معاملات بہتر کرنے کے لیے ایسے اقدامات اٹھائے ہوں۔ یہ بھارت کا اندرونی معاملہ ہے اور متحدہ عرب امارات مقبوضہ کشمیر کے معاملے میں بہتری کے لیے بھارتی اقدام کی حمایت کرتا ہے۔ جبکہ چین کی جانب سے مقبوضہ کشمیر کی خود مختار حیثیت ختم کرنے کے فیصلے پر رد عمل دیتے ہوئے مودی سرکار کے اس فیصلے کو مسترد کر دیا ہے۔ چینی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں مودی سرکار کی جانب سے مقبوضہ کشمیر کو دو حصوں میں تقسیم کرنے اور لداخ کو وفاقی علاقہ قرار دینے کے فیصلے کی شدید مذمت کی گئی ہے اور اس فیصلے کو مسترد کر دیا گیا ہے۔